پاکستان سائنس لیب کا ممبر ہوں اور میں ناسک سے ہوں میں بیکن اسکول سسٹم جوبلی کیمپس کا اسٹوڈنٹ ہوں اور میں یہاں پاکستان سائنس لیب کو پریزنٹ کر رہا ہوں میرا نام سید محمد قرار علی دیدی ہے میں پاکستان سائنس لیب کو ریپرزینٹ کرتا ہوں میرا نام محمد عمار ہے میں اور پاکستان سائنس لیب کا اسٹوڈنٹ کوآرڈینیٹر ہوں ہم نے یہ سبمرین بنائی ہے جس کا پورا نام الیکٹرو کیمیکل سبمرین ہے یہ دراصل تین کمپارٹمنٹس پہ بیس کرتی ہے ایک ماس ٹینکر ہے ایک کنٹرول سینٹر ہے ایک فیول ٹینک ہے اس کے دو پروپیلرز ہیں ایک نائٹروجن کیمرا ہے اور ایک اینٹینا ہے اس کے اندر دو نیومیٹک ویلز لگے ہیں اور اس کا فیول کیلشیم کاربائڈ ہے جو کہ یونیک فیول ہے اور یہ فرسٹ ٹائم ہم یوز کر رہے ہیں اور اس کے اندر یہ وائڈلی اویلیبل بھی ہے اور چیپ بھی ہے اس میں دو نیومیٹک ویلز ہیں جب ہم ایک نیومیٹک ویلو کھولتے ہیں تو پانی اس ٹینک کے اندر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے جس سے سبمرین کی ڈینسٹی بڑھتی ہے اور یہ پانی کے نیچے جانے لگتی ہے اور جب یہ پانی کے اندر پہنچ جاتی ہے تو ہم اس کے پروپیلرز یوز کرتے ہیں اس کو چلانے کے لیے اور پھر اگر ہم اسے واپس لانا ہوتا ہے تو ہم دوسرا نیومیٹک ویلو کھولتے ہیں تو پانی کیلشیم کاربائڈ سے کانٹیکٹ میں آ جاتا ہے جس کی وجہ سے ایک بڑا ایکزوتھرمک ریئیکشن ہوتا ہے اور ایک ایتھائن گیس پروڈیوس ہوتی ہے ایتھائن گیس انتہائی ایکزوتھرمک ریئیکشن سے جو پروڈیوس ہوتی ہے تو انٹینس پریشر کی وجہ سے سارے پانی کو باہر نکال دیتی ہے اور یہ سبمرین واپس سرفیس پہ آ جاتی ہے جو بیسک ایڈوانٹیجز ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اس کو بایو ڈائیورسٹی کے لیے یوز کر سکتے ہیں ہم اس کو ڈرین کلیئرنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں ہم اس کو اسپائنگ پرپز کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں